السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر۔ رخ کریں گے لاہور کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے عرفان خان۔ وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار سے، صوبائی وزراء سردار آصف نکئی اور ملک نعمان احمد لنگڑیا کی ملاقات ہوئی۔ باہمی دلچسپی کے امور، سیاسی صورتحال اور محکموں کی کارکردگی کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ چند اپوزیشن جماعتوں نے موجودہ حالات میں بھی پوائنٹ سکورنگ کرنے کی کوشش کی۔ اپوزیشن کی ان جماعتوں کی صورتحال کا ادراک کرنا چاہیے تھا۔ اپوزیشن کا 3 سالہ ریکارڈ ملکی مفادات سے متصادم رہا ہے۔ اپوزیشن کی جماعتوں نے ہر موقع پر منفی سیاست کے ذریعے قومی مفادات کو نقصان پہنچایا۔ پاکستان کے مفادات کے سامنے ذاتی مفادات کی کوئی حیثیت نہیں۔ اپوزیشن کو چھوٹی سوچ سے نکل کر وسیع تر قومی مفاد کا خیال رکھنا چاہیے۔ پاکستان کے مفاد کے خلاف کام کرنا حب الوطنی نہیں۔ وزیراعظم عمران خان نے ہمیشہ پاکستان کے مفادات کو مقدم رکھا۔ اپوزیشن کی سیاست کا مقصد اپنی کرپشن کو بچانا ہے۔